تاجدار ولایت آگ کی گرمی کیا، ریت کی کاٹ کیا، ہم مزادار کیوں خوف کھائے بھلا؟ یا علی ہم تو پل سے یہ کہہ کر گزر جائیں گے، تاجدار ولایت یوں ہی روشن رہیں گے ملا کے دیے، تا قیامت رہیں گے عزا کے دیے، دور حاضر کے شامی اسی رنج میں کل کے مرتے ہوئے آج مر جائیں گے، تاجدار ولایت جو بھی دشمن ہوا تیرا یا بھوترا، ہو گئی اس کی دنیا میں مٹی خراب، اس کو خود میں نہ دے گی جگہ یہ زمین، اس کے ٹکڑے فضا میں بکھر جائیں گے، تاجدار ولایت یا علی تیری چوکھٹ سے جو اٹھ گئے، گھاٹ کے نہ رہے اور نہ گھر کے رہے، اپنے کاندھوں پہ بستر اٹھائے ہوئے، تا قیامت وہ اب در بدر جائیں گے، تاجدار ولایت یا مرتضی یا علیا، شمس الضحا بدر الدجا، کیف الورا نور خدا، مشکل کشا غوث الورا، شاہ عرب عالی نسب، اوج عرب ماہ رجب، ہم منتخب ان کا سبق، طنز ادب محبوب رب، شاگرد قدم المرسلین، استاد جبریل امین اس جہاں میں علی قبر میں بھی علی، حشر میں بھی علی، شیخ صاحب ذرا سوچئے تو صحیح، آپ بچ کے علی سے کدھر جائیں گے، تاجدار ولایت یوں کجاووں کا ممبر سجایا گیا، اس پہ مولا علی کو بنایا گیا، ذکر حیدر جو سننا نہیں چاہتے، ان کجاووں پہ کیسے وہ گر جائیں گے، تاجدار ولایت اپنا قبلہ علی، اپنا کعبہ علی، اپنی منزل علی، اپنا رہبر علی، غیروں کو دیکھے